قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب صلاة الكسوف. عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث مناديا ينادي: الصلاة جامعة. فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى 4 ركعات في 2 ركعتين و4 سجدات. باب صلاة الكسوف. کسوف سورج گرہن یا چاند گرہن. کسوف سے مراد سورج کی روشنی کا بجھ جانا یا چاند کی روشنی کا بجھ جانا اور چاند اور سورج کا بے نور ہو جانا. شریعت نے اس موقع پر ہمیں نماز کی اور اللہ کے ذکر کی اور صدقے کی تلقین فرمائی ہے. سورج گرہن یا چاند گرہن اس کے 2 اسباب ہیں، ایک سبب کونی اور دوسرا سبب شرعی، اور دونوں اسباب من جانب اللہ ہیں اور دونوں اسباب میں کوئی تعارض نہیں ہے. سبب کونی یہ ہے جو اللہ کے امر سے ہوتا ہے کہ جب سورج اور زمین کے درمیان چاند حائل ہو جائے تو زمین والوں کے لیے سورج بے نور ہو جاتا ہے. جب چاند بیچ میں حائل ہو گیا تو زمین والوں کے لیے سورج بے نور ہو جائے گا، اور جب چاند اور سورج کے درمیان زمین حائل ہو جائے تو چاند بے نور ہو جائے گا. یہ امر کونی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے امر مقدر، جب چاند اور سورج کے مابین زمین حائل ہو جائے تو چاند گرہن ہوتا ہے، کیونکہ چاند کی روشنی سورج سے ماخوذ ہے، سورج سے مستفاد ہے. جب زمین چاند اور سورج کے بیچ میں آ جائے گی تو پھر چاند بے نور ہو جائے گا. یہ یعنی ایک سبب کونی ہے سورج گرہن کا اور چاند گرہن کا. چونکہ اللہ کے فیصلے ہو چکے ہیں کہ سورج گرہن کب کب ہوگا اور چاند گرہن کب کب ہوگا، وہ فیصلے ہو چکے ہیں، اور لوگوں کے پاس ایسے آلات، ان کی ترقی اس مقام تک پہنچ چکی ہے کہ وہ ان جو فلکیات کے امور ہیں ان کا حساب انہوں نے لگایا ہوا ہے، اور ان کو پہلے سے علم ہو جاتا ہے کہ کب کب زمین چاند اور سورج کے بیچ میں آئے گی اور کب کب جو ہے وہ چاند سورج اور زمین کے بیچ میں آئے گا. اس لیے پہلے سے ایک خبر ان کو ہو جاتی ہے اور وہ خبر نشر کر دیتے ہیں. لیکن یہ اللہ کی طرف سے امر مقدر، اللہ کے امر سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ یہ کب کب میں نے کرنا اور کب کب یہ ہوگا. یہ تو ہے امر کونی دونوں کے گرن کا. امر شرعی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ کا امر، اللہ تعالیٰ لوگوں کو جھنجھوڑنا چاہتا ہے، لوگوں کو توبہ اپنے ذکر اور استغفار کی دعوت دیتا ہے. جب لوگوں کی معصیتیں گناہ ایک حد سے بڑھ جائیں تو اللہ رب العزت انہیں آگاہ فرماتا ہے کہ دیکھو میں نے اپنے ایک امر سے سورج کو اور چاند کو بے نور کر دیا اور ان کے نور کو چھین لیا. یہ سورج تمہاری زمین سے کروڑہا گنا بڑا ہے، تمہاری کیا حیثیت ہے؟ تم کس زعم پر میری نافرمانیاں کرتے ہو؟ اپنے ایک امر سے اتنی بڑی مخلوق کے نور کو چھین لیتا ہوں اور اس کو بے نور کر دیتا ہوں، تمہاری کیا حیثیت؟ اور اس بے نور کرنے میں تذکیر آخرت کی، جب قیامت قائم ہوگی تو چاند اور سورج بے نور ہو جائیں گے، ان کے نور کو چھین لیا جائے گا، انتماس ہو جائے گا، آخرت کی تذکیر ہے. تو یہ ایک قسم کا لوگوں کو جھنجھوڑنا، یہ ایک شرعی سبب ہے. تو کونی اور شرعی سبب، ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں، دونوں اللہ کے امر سے ہیں. صرف سائنسدانوں کو یعنی پہلے سے اس لیے علم ہو جاتا ہے کہ انہوں نے جو علم فلکیات ہے وہ پڑھا، ایسے آلات ایجاد کر لیے اللہ کی توفیق سے جس سے ان کو پہلے اندازہ ہو جاتا ہے اس رفتار سے سورج کب کہاں ہوگا اور چاند کب کہاں ہوگا، جس سے وہ پہلے خبر دے دیتے. جس کی دوسری مثال ماں کے پیٹ میں بچہ، بچے کے پہلے 3 مرحلے، 40 دن وہ پانی ہے، اگلے 40 دن لو تھوڑا ہے خون کا، اور اس سے اگلے 40 دن وہ گوشت کی بوٹی، یہ 120 دن. جاؤ کسی سائنسدان کو لاؤ، ان 120 دنوں میں بچے کا انکشاف کریں، بچہ یا بچی، انکشاف کر کے دکھائیں، اپنے آلات لیں ان 120 دنوں میں. یہ اللہ کا
راز ہے. 120 دن یہ اللہ کا راز ہے, کوئی اس سے آگاہ نہیں. جب یہ تین مرحلے پورے ہوتے ہیں تو اللہ رب العزت پھر اپنے ایک فرشتے کو بھیج دے, چار چیزیں دے کر, بچہ ہے یا بچی, رزق کتنا ہوگا, موت کب آئے گی, اور شقی یا سعید, نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا. اب یہ راز افشا ہو رہا ہے. 120 دن اللہ کا راز تھا, کسی فرشتے کو معلوم نہیں, اب فرشتے کو بھیجا جا رہا ہے, اب راز افشا ہو رہا ہے. اب اگر کوئی اور شخص بھی اس راز کو کسی وجہ سے معلوم کرنا چاہے, جیسے سائنس نے ایسے آلات تیار کر لیے جس سے وہ پتہ لگا لیتے ہیں کہ شکم مادر میں بچہ ہے یا بچی, مگر یہ راز کے افشا کے بعد ہے, انکشاف کے بعد ہے. ان 120 دنوں میں جاؤ کوئی آلہ لے کر آؤ, کوئی سائنسدان ایسا پیدا کر کے دکھاؤ جو اس راز پر مطلع ہو سکے. تو یہ اللہ کی توفیق سے, اسی طرح چاند گرن سورج گرن یہ اللہ کے امر سے ہے ان شرعی امور کے تحت. مگر چونکہ ماہرین فلکیات نے ایسے آلات تیار کر لیے جس سے ان کو رفتار کا اور ٹھکانوں کا علم ہو جاتا ہے, جس سے وہ قبل از وقت اس خبر کو نشر کر دیتے ہیں, لیکن سارا یہ امر امر مقدر ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اس کے امر اور اس کی مشیت کے تحت. اب دین کیا چاہتا ہے, جب ایسا ہو جائے ہم کیا کریں. ام المومنین سے حدیث کی راوی ہیں, کہتے ہیں کہ ان الشمس خسفت علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سورج کو گرہن لگ گیا نبی علیہ السلام کے دور میں. فبعث منادی ینادی, آپ نے ایک منادی کو بھیجا, ایک اعلان کرنے والے کو, یہ اعلان کر دو, الصلاۃ جامعۃ, یا الصلاۃ جامعۃ, یا الصلاۃ جامعۃ. تینوں اعراب جائز ہیں, تینوں کے اپنے اپنے وجوہ اور اسباب. نماز قائم ہو رہی, نماز قائم ہو رہی, اس نماز سے مراد فرض نماز نہیں بلکہ چاند گرہن کی نماز یا سورج گرہن کی نماز. کیونکہ یہ واقعہ سورج گرہن کا ہے تو سورج گرہن کی نماز قائم ہو رہی. فاجتمعوا, یا فاجتمعوا, تم اکٹھے ہو جاؤ. فاجتمعوا, لوگ جمع ہو گئے. فتقدم, آپ آگے بڑھے. فکبر, آپ نے تکبیر کہی, تکبیر تحریمہ, اور نماز میں داخل ہو گئے. وصلى اربع رکعات فی رکعتین, اور آپ نے دو رکعت میں چار رکوع کر کے نماز پڑھائی. عام طور پہ دو رکعت میں دو رکوع ہوتے ہیں, مگر سورج گرہن کی نماز یا چاند گرہن کی نماز میں دو رکعت میں چار رکوع ہوں گے. آپ نے طویل قرات کی, اور قرات بھی جہری, پھر آپ نے رکوع فرمایا, رکوع بھی بڑا طویل, پھر آپ کھڑے ہوئے اور وہ بھی قیام بڑا طویل, پھر رکوع میں گئے اور وہ رکوع بڑا طویل, پھر آپ نے قیام فرمایا, وہ قیام بھی طویل, پھر آپ سجدے میں گئے, وہ سجدہ بھی انتہائی طویل, پھر آپ دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھے, وہ قاعدہ بھی طویل, پھر دوسرا سجدہ بھی طویل. اس طرح ایک رکعت آپ نے مکمل فرمائی اور باقی نماز دو رکعت آپ نے پوری فرمائی. تو اس طرح جو کسوف کی نماز ہے سورج گرہن کی, وہ دو رکعت نماز ہے جہری قرات کے ساتھ, چار رکوع اور چار سجدوں کے ساتھ. حالانکہ دو رکعت میں دو رکوع اور چار سجدے ہوتے ہیں, مگر چاند گرہن سورج گرہن میں چار رکوع ہوں گے اور چار سجدے ہوں گے. اس حدیث کی فقہ ہے. جی.